कि अगर आप लोग अपने हद को कायम करना चाहते हो, मुल्की हद को, तो पहली ताकत जो है वो है वहदत कौम। अब वहदत कौम के लिए ताकतवर बात चाहिए, आधे आदमी आधे आदमियों के खिलाफ जो पड़े ये आ जाए तो वो नहीं रहते, वो आ जाए तो ये नहीं रहते। आप बात समझ रहे? अगर एक इलाका आ जाता है सियासत का तो दूसरे को वो कहता है गद्दार, गद्दार आ जाते हैं तो ये गद्दार है। आप दरमियान में आपको सच बोलने का मौका है तो कहते ये गद्दार ही गद्दार है। जमातें अच्छी होती तो बुरी होती है, बंदे अच्छे होते तो बंदे बुरे। इन बातों को आपसे गौर करना, जब ऐसी बात को आप सोचेंगे तो फिर आपको ये बात समझ आ जाएगी कि एतमाद ही का नाम है और ईमान क्या है उस पर एतमाद, जिसके पास हम जा रहे हैं। और सच्चा झूठ ना बोलो। आपके ख्याल में सदाकत क्या है? सदाकत का साथ दो बल्कि जमात का साथ नहीं दो। इस जमात का, जिस जमात का, कौन सी जमात का मुझे पता, कौन सी जमात जो आपके ख्याल में सदाकत है सदाकत का साथ दे दो, सदाकत को अपनी तरफ से ओपनली इजाजत दो कि सदाकत सरफराज रहनी चाहिए। अगर दो झूठे हैं तो फिर मौजूद है, छोड़ दो, इसमें काफरमाई की बात नहीं है, ईमान में नहीं है। तो आप अपने अल्लाह पर भरोसा रखते हुए अपने मुस्तकबिल से मायूस ना होना, ये बात याद रखें, ये पक्की बात है। जो मुस्तकबिल से मायूस हो गया वो खुदा से मायूस हो गया। तो बार बार फरमाते हैं मेरी रहमत से मायूस ना। अब रहमत जो है ना ऐन मौत के करीब है इंसान, तो फिर ही मायूस होना कि तबाही से एक कदम पहले रहमत आ जाती है, वो तबाही। तो आप अपने आप को उस पर कायम रखो ईमान, बात समझ आइए आपको, आपका सवाल दूर हो जाए। अब आप बोलो। हाँ और बोलो आसिफ, बोल डॉक्टर आसिफ। हाँ है के बारे में। देखो किसी आदमी के अदम मौजूदगी में ऐसी बात कहना जो उसकी मौजूदगी में तुम नहीं कहते, उसकी काफी गाल करना, उसके बराबर गड्ढा करना, उसके खिलाफ ये गीबत है और ऐसा नहीं नहीं होना चाहिए। गीबत के बारे में हुक्म यह है क्या तुम पसंद करोगे अपने मुर्दा भाई के गोश्त खाना। तकीबत का मानना है कि तुम्हारा मतलब यह है कि दूसरे आदमी को ब्लैक पेंट कर दिया जाए, अच्छा नहीं करना चाहिए। क्या पता कि जो आज गलत नजर आ रहा है ऐन मुमकिन है कल को ये क्या होने वाला है, कहाँ सदाकत होगी। और ये भी मुमकिन है कि तुम हमारे पास आज कार दो ये बात, इसका तो आसान सी बात बताइए बुजुर्गों ने कि जब तक तौबा का दरवाजा बंद हो जाए किसी को गुनाहगार न करो, किसी को बुरा ना कहो जब तक तौबा का दरवाजा बंद हो। तो तौबा का दरवाजा अभी तो बंद नहीं हुआ, आप क्या कह रहे हैं दादा? किसी आदमी को बुरा ना कहो, बुराई देखो तो अपनी नेकी यूँ बना लो कि पर्दा पोछेगा। तुम समाज के स्वाति बल नहीं हो तो तुम्हें करो, हमें जरूर करो, तुम्हारी खामी पर लोग बात करते फिरे। फिर सावा खराब डाल के यार दूल्हा खराब उसके धूप में भी कह रहे हैं, हमें कहना अदम मौजूदगी में हिम्मत है उसमें से सावा डाल के हम उसके मुँह पर भी वो कह दें जो उसके खिलाफ हम कह रहे हैं, तो फिर ये बनी है आपका फिर बेहयाई है। किसी आदमी के मुंह पे खाने के मुंह पे कह दो कि तेरी आंख अगर होती तो कितना अच्छा होता, ये बहुत ही बुरी बात। खामी मतलब दूर करो, खामी के लिए कोशिश कराओ उसको, और उसके साथ जो भी तावन कर सकते हो तावन करो, और उसके मुंह पर जो है ना बेहयाई ना करो कि तुम मतलब ये बुरे हो तुम बुरे हो, और ढीठ हो जाएगा परेशान हो जाएगा। यही तो है मतलब जब से ये बात खत्म हो गई है और लोग जो है वो गुमराही में कर कर मुझे तो लोगों को मायल करो नेकी की तरफ। कब कर सकते हो? जब तुम नेक हो। सच की तरफ मायल करो कब कर सकते हो? जब तुम सच्चे हो जाओ। तो पहले आपने आपको सच्चा कर लो, फिर कहते हैं कि जो आदमी सच्चा हो जाए उसके मुंह से झूठ निकले तब भी सच हो जाता, क्योंकि वो झूठ निकलता नहीं सच होता है। मिसाल दूं एक, एक माई साहबा का जिक्र करते हैं। एक माई साहबा ने अपने बेटे को
نماز کی عادت ڈالنے کے لیے اس کو نماز کے بعد ایک چھوٹی سی پوڑیا شکر کے اس کے نیچے رکھتے تھے پیچھے مسلح کے لیے. جب وہ نماز پڑھتے اور پھر وہ اٹھاتے ادھر شکر دے رہے, اللہ شکر دے رہا ہے, وہ بچپن مطلب شکر کی خوشی میں چلتا رہا. ایک دن ایسا ہوا کہ مائی صاحب آپ مسلح کے نیچے شکر رکھنا بھول گئے اور بچہ مسلح پہ چڑھ گیا. اب مائی صاحب آپ دیکھو یا اللہ آپ شکر نکلی نہیں ہے, میں نے رکھی نہیں ہے اور بچہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نماز سے مدد نہ ہو جائے, اب تو کوئی مہربانی فرما. ماں کی غفلت اور پھر ماں کی دعا کرامت بن گئی, مسلح اٹھایا نیچے شکر موجود. تب سے اس بچے کو جو بزرگ بنے گھنٹے شکر کا پاک رہتے ہیں, مطلب ماں کی دعا ایک کرامت بن گئی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ماں نے سچ نہیں کہا کہ شکر ہے تو, لیکن مطلب ماں کا ایمان اور ماں کی دعا جو ہے نا شکر صاحب ہے. یہی بعض اوقات ہوتا ہے کہ سچے بندے کی دعا جو ہے تو وہ پھر سچ ہی کر دیتی ہے. اور بابا صاحب کا واقعہ دوسرا جو ہے وہ بھی اسی کے بارے میں, شکر کے بارے میں, کہ اونٹوں والے آ رہے تھے بڑا بھی واقعہ مشہور, وہ نمک لدا ہوا تھا شکر لدی ہوئی تھی, شکر لے کے آ رہے ہیں تو بابا صاحب جنگل میں اپنے مست رہے تھے, پوچھا اوپر کیا لا رہے ہو شکر سے لدے ہوئے تھے. انہوں نے کہا دیکھ پیر مانگ ہی نہیں لے نمک آیا بابا. انہوں نے کہا جا نمک تو نمک ہی نہیں, اتارا جا کے اتارا ہی نمک جی کو پورا کر دیجیے تو یہ سستا مہنگی کی بات تھی. ان کا بابا جی نے پوچھا تھا ان کا, ان کے پاس جاؤ بابا کو اس کا علاج نہیں ہے, یہ گرفتاری ہے کرامت کا قدم. تو پھر وہاں سے گزرے نمک لے کر, بابا نے پوچھا کیا ہے, کہتے مہاراج شکر ہے, کہتے شکر تو شکر ہی نہیں نام لکھا گن شکر. تو یہ ہے کہ سچے کی زبان سے کچھ نکل جائے بولے, اس لیے حالات سے پریشان ہونے کی منع کر دیا. مایوسی پریشانی کی کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا. اپنے وقت پر موت آئے گی لوگوں کو, اپنے وقت پر زندگی پیدا ہوگی, بچے اتنے مہینے کے بعد پیدا ہوں گے جتنے مہینے کے بعد پہلے پیدا ہوتے تھے, سارے واقعات ویسے ہوں گے, جھوٹے کا اثر برا ہوگا سچے کا اثر اچھا ہوگا, یہ دنیاوی واقعات آپ کے سامنے چلتے رہیں گے. اور بار تم نے دیکھا بدلتے ہوئے حالات, کہا جائے بار کیا ہوگا نہ ہوا, لیاقت کے بعد کیا ہوا, لیاقت علی خان کا لو اس کے بعد کیا ہوا, اور پھر اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد کیا ہوا, وہ جو کہتے تھے میرے بعد سورج ڈوبے گا اور وہ نہیں اترے گا, اس کے بعد بھی کیا کہتا ہم جائیں گے تو پہاڑ روئیں گے نہ پہاڑوں پر رونے کے مقصد ہے تو واقعات ہے, باپ گیا کدھر گیا تھے, بیٹی گیا تھے کدھر گیا, تو اب یہ جو آ رہے ہیں یہ گیا تھے کدھر گیا. ہمارا تو طریقہ جانے والوں کو بھیجتے جاؤ, ہمارا کیا کام ہے جانے والوں کو بھیجتے جاؤ, جدھر جا رہے ہو جاتے جاؤ. نیکی کا راستہ آپ کیا کرتے جاؤ, ایمان کا راستہ نیکی کا راستہ, حکومت شادیاں الارض للہ, جب تک زمین لوگوں کے حوالے نہیں کرتے کیا کہتا ہے استعمال نہیں کرتے. اور ایک کہتے ہیں ایک آدمی نے غریبوں کی رہنمائی کی کہ میں تمہارے لیے کوک لاؤں گا پیسہ لاؤں گا, کوک میں پیسہ ہے غریب آدمی کو پیسہ چاہیے نا, کتاب ہمارے دور آنے والا غریبوں کا دور آنے, جب اس کو فائدہ ملا تو آپ ہی کھا گئے غریب کے ڈر رہ گئے. ادھر سے اسلام نواز گروپ ہوتا ہے یہ بوریوں میں پیسہ بند کر کے رکھ دیتے ہیں اوپر رکھ دیتے اسلام, یہ سارے کا سارا علماء اوپر مطلب عالم دین جو اندر سے پیسہ ہوتا ہے وہ تو سارا اسلام تمہیں بتا رہا ہے, یہ تو بتا پیسے کہاں سے آئے تیرے پاس. تو اس لیے اسلام ہو نہ اسلام ہو جب تک پیسے کی محبت سے انسان بچتا نہیں ہے اور لذت وجود سے نہیں بچتا, ایمان کا مجھے وجود کی لذت سے بچو پیسے سے بچو. اب رہی آپ کے ساتھ تو آپ کو کرتے جاؤ گے جیسے کرتے جاؤ گے ساتھ کی ساتھ کرنا اگر تم بھولنا چاہو گے اللہ کا فضل اگر دیکھو نا تو وہ آپ ہی ہو فضل, آپ کا خیال بدل جائے فضل جائے, خیال بدل جائے تو بس میں سمجھ جائے خیال کی تمیزی کا نام ہے. ہاں جی بولو آپ آگے بولو. سیاسی طور پر یہ ہونا چاہیے کہ جو بھی گروپ کامیاب ہو جائے اس کے بعد اس کو مخالف گروپ کے ساتھ مل کر رہنے کی عادت ہونی چاہیے.
بلکہ ایک جماعت ایسی آئے کامیاب کہ جب کامیاب ہو جائے جماعتوں میں سب جماعت محسوس کرو, جیسے بھی کامیابی کی مل مل کے رہو انسانوں کی طرح رہو, یہ نہیں ہوتا. ایک گروپ اپنے آپ کو پالتا رہتا ہے, دوسرا گروپ جو آہستہ آہستہ باغی ہوتا جاتا ہے پھر وہ توڑ دے گا. بے شمار مطلب یہی واقعہ جو آپ کے سامنے ہو گیا حکومت کا آگے بھی چھوڑنا. اگر یہ پنجاب کے ساتھ رابطہ بحال رہتا, واقعات رہتے, سارے فنڈ ہو گئے, جہاز کھڑا ہے سمندر سے سوکھ گیا, کیا تھا جنگ سمجھا تھا, یہ سب ہوتا, کچھ تجاوزات ہو گئے, کچھ لوگوں کو اور واقعہ چل چل گئے, اگر تمل میں جائیے سارے چلتے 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 لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کسی کو تنگ کرنے کا. تو بس یہی ہے دقت, جب تم کسی انسان کو یا کسی گروپ کو دیکھنا گوارا نہ کر سکو سمجھو کہ تباہی کے بنتا تمہاری تباہی. تو یہ بات غلط ہے, شاید اس کے خلاف آتی نہیں ہوتی. ہاں جی فلاحی صاحب بولو بات. یوسف بولو, یہ کیا ہے سمجھ میں نہیں آتی بات, بولے. اچھا بولو پھر. دو صاحب کوئی بات آپ ہی بول رہے ہیں. وقت کی پریشانی کیا ہے؟ اچھا اسلام میں اکٹھے رہنے والے جو ہیں نا وہ اسلام کی وجہ سے بھی لڑتے ہیں, ویسے بھی لڑتے ہیں آپس میں. انا آپ یہ کہو کہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد جو آدمی انا رکھتا ہے جھوٹا ہے. یا تو سارے جھوٹے ہیں یا ساروں میں سے ایک بچا کے باقی سارے جھوٹے ہیں. یہ تو یہ فکر نا کہ لڑنے والے بھی سچے ہو جائیں سارے جھوٹا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سیاست جو ہے یہ کاروبار ہے, کاروبار میں انویسٹمنٹ اور اس کے ریٹرن کی مطلب بات ہے. خدمت خلق ہو تو لڑائی کیا, اگر آپ بھی خدمت کرو تو آپ بھی خدمت کرو. یہ الیکشن سے پہلے خدمت کوئی نہیں کرتا, اور خدمت کرو تو لوگ سارے مطلب پہ پوچھ رہے ہیں, خدمت تو کرتے نہیں ہیں, پھر ووٹ کے لیے مطلب پہ آتے ہیں اور لڑائی کرتے ہیں. لڑائی اس لیے کرتے ہیں کہ خدا آپ کی نماز ہو رہی ہے, جماعت کرانی ہے, امامت پہ جھگڑا ہوں گا. امامت کون کرائے؟ اور یہ دیکھا کہ اپنے جھگڑا جاتا ہے. اچھا وہ مسجد کے اندر ایک جلسہ تھا جمعیت علماء, جمعیت ال نہیں جمعیت المشائخ, مشائخ کرامی ہوتے ہیں بزرگ پیر رحمان. تو ایک نشست تھی جن کو دو تین نشست ہوتی تھی, ایک نشست پر ایک پیر صاحب جو ہے نا اس کی صدارت, اور دوسرے پیر صاحب نے کہا میں اس کی صدارت میں بیٹھنا نہیں چاہتا. تو فائدہ کس کو پہنچے گا؟ غیر اسلامی شعور کو. یہ سارا واقعہ ہو رہا ہے آپ کے ملک میں. میرا خیال ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہے نا کچھ منافقت بڑھ گئی ہے. آپ کیا خیال ہے؟ اب آپ پریشان نہ ہو نا, آپ دعا کرتے رہنا آپ نے آپ کے لیے. جب میں کسی کو دیکھتا ہوں پریشان ہوتے ہوئے میں کہتا ہوں تیرے اندر بھی شرارت ہے. اللہ کی طرف سے مطلب یہ بات ایسے ہے کہ میں خبر دے رہا ہوں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کا بھروسہ رکھ لیا انہوں نے اور یقین کے ساتھ اللہ کو مان لیا اور تعاون کے اندر شامل ہو گیا, عبادت میں شامل ہو گیا, ان لوگوں پر یہ وقت مشکل نہیں ہوتا. اب مشکل جو ہے نا یہ ہے اعتماد کی کمی کا نام. آپ کو اس کی ذات پر اعتماد نہیں رہ گیا کیونکہ اندر فساد زیادہ مچ گیا. ایک شعر سننے مطلب سمجھ آ جائے گا. شبیلا شعر سنتے ہو؟ احساس ہو رہا ہے جفائے حبیب کا. کیا کہا؟ احساس ہو رہا ہے جفائے حبیب کا, شاید بھٹک گئے ہیں رہے دوستی سے ہم. مطلب آپ ہی بھٹک گئے تم لوگ, تمہیں خدا کی ذات پر شک ہو رہا ہے, ایمان والے ہو. تو ایک پیغمبر کی امت بنی ہے, ایک کی ذات پر اتنا اعتماد ہے کہ عمر ساری بن گئی ہے,
ایک کلمے سے ساری امت وجد میں آ گئی ہے اور اب شک پیدا ہو گیا کہ اب فرق جائے یہ ایک تقسیم ہو جائے تو بلڈنگ کتنے رہے گی. اس لیے پاکستان میں یہی کچھ ہوا پڑا ہے. اب اس کے علاج میں نے آپ کہا فکر نہ کرو, اب اس کا علاج تمہارے بس میں نہیں ہے, شکر کرو. اگر تو تمہارے پاس میں ہوتا تم پریشان ہوتے کہ ہم کہاں بنائیں گے, بلڈنگ کیسے بنائیں گے. اب تو اللہ کا فضل آ رہا ہے تو خود کو نہیں کرے گا, توڑے گا بنائے گا. دیکھتے جاؤ اب جلوے تمہارے نہیں ہے, اب جلوے جانے قدرت کا ہے. اب وہی بات کہ اس کے اوپر فریاد لازم تھی سب ہو بھی چکی, اب ذرا دل تھام کر فریاد کی تاثیر دیکھ. تمہارے کو کام ہے فریاد کرنا, آپ کر چکے ہو, دعائیں مانگ گئی. وہ خواب ہی جھوٹے بیان ہو رہے ہیں, میں کیا بتاؤں, خواب بیان جھوٹے, مشاہدات جھوٹے, مکاشفات جھوٹے, بیان ہو رہے ہیں جو سچے تو ہوں گے نا. باہر مطلب سارا کا سارا ہوتے بھی خواب آیا میری جماعت کامیاب ہے, تیری جماعت پہ ہو جائے گی. خواب آیا اچھا واقعہ ہو جائے گا, الیکشن کا حکم مجھے مل گیا اور تو انشاءاللہ فیل ہو جائے گا. مطلب یہ ہے کہ اور جب قابل اعتبار اپنی ذات نہ رہی تو پرانی قابل اعتبار ذات کو مطلب بھیج دینا حوالہ بنا. میرا کہنا مانتا کو نہیں, میرا کہنا نہیں مانتے ہو, اللہ کا حکم ہے تمہارے لیے, مجھے اللہ کی طرف اصلاح ہو گئی, تمہارے لیے حکم ہے کہ تم برباد ہو جاؤ گے, میرا کہنا نہ مانو گے. گدا آدمی, صرف یہ پیغمبر کی شان ہے, وہ کہہ سکتے جو نام زیادہ انتقام کے لیے. کوئی دنیا کا بندہ اگر خدا سے اس طرح رابطہ بیان کرتا ہے کہ مجھے حکم ہوا کہ تمہیں میں بتا دوں, تو جھوٹا نبی ہے. جس پر وہی آتی ہے, اچھا چاہے آتی بھی ہے جھوٹ, کیونکہ آتی بھی ہے. آپ بات سمجھ رہے, وہ رات میں جبریل تم کیا کھاتی ہے, اور جا رہے تھے کسی جگہ کام, میں نے کہا تھوڑی دیر سے بات کر لو. اب یہ جبریل سے جو ملاقات ہوئی ہے, چاہے کتنی ہی خوبصورت ہے, اور یہ سارا مبالغہ ہے شاعری والا. ویسے کہ آپ چھوٹی بات ہے, آپ لوگ سارے کلمہ پڑھنے والے, پھر کلمہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد. آپ لوگوں کا رابطہ بحال ہے, کلمہ ہے نا. ایک آدمی مسلمانوں کو حضور پاک کا حکم سنائے, وہ کون ہو گیا, حضور پاک کی طرف سے سفیر ہو گیا. آپ بات سمجھ رہے ہیں, اور مسلمانوں کے لیے کسی سفیر کی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ ہمارا برا رات کلمہ میں کباب بھی پڑھا. ہمارا کلمہ کیا ہے, ہمارا اللہ موجود, ہمارے حضور موجود, کلمہ ہمیشہ موجود. اب درمیان میں یہی تو اسلام نے بات کی تھی کہ درمیان میں کاہن پرو اور تو پنڈت نکال دیا, نجومی نکال دیا, دس چناس نکال دیا, ستارہ چناس نکال دیا. یہ اللہ ہے, دیکھے بغیر اس کی عبادت کرو, اور قبر کے ساتھ بھی نہیں مطلب رابطہ رکھنا. دیکھنے والا محبت کی بات وہ الگ بات میں سمجھانے والی ہے, جہاں تو عید ہے وہاں تو عید گڑبڑ نہیں کرنی ہے. کہ ہم مطلب جو اے بھی کعبہ ہے, حضور پاک کا آستانہ ہی کعبہ ہے, اگر ایک کعبہ تو گڑبڑ ہے, کیونکہ یہ حضور پاک کے بیان کے علاوہ بات انہوں نے یہ تو منع کیا تھا. وہ بیان کرتے تھے لوگ کہیں یہ سمجھ گیا, یہ سمجھ گیا, تو یہ آپ ہی ہو. حضور پاک نے کہا بات یہ ہے کہ اللہ کا حکم ہے, آیت آ گئی ہے. کون سی آیت آ گئی, کل کیا ہے, آنا بشرم مثلکم یوحا, کہ میں تمہاری طرح اللہ حکم ہے. تم نے مجھے فرمایا اللہ نے کہ یہ کہہ دو کہ میں ہوں انسان تمہاری طرح, اور مجھ پر وہی آتی انسان تمہاری طرح ہوں, یعنی کہ میں اللہ نہیں ہوں. ایک ثبوت یہ دیا کہ میں اللہ نہیں ہوں. لوگ کہتے ہیں جی میم کا گھنگٹ ہے, ایسے احمد اور احد کی بات ہے, ساری تو میم کی بروڑی ہے. آپ بس رہے ہیں, تو اس کے اندر دیکھو میم کی بروڑی آپ کی جگہ میرے کو. لیکن یہ کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اب وہی نازل فرمانے والی ذات کا نام ہے, اور ہم بذریعہ جبریل امین وہی وصول کر رہے ہیں. ہم آئے ہیں ایک وقت پر, اور ایک وقت کے بعد ہم چلے جائیں. اللہ جو ہے ہر وقت میں آیا اور ہر وقت میں رہے گا, اور اس کا آنا جانا کو نہیں ہے, وہ نہیں ہونا ہے. الانا کما کان, یعنی جیسے آپ ویسا ہی ہے, وہ ہمیشہ سے آیا جو کچھ ہے, ہر آغاز سے پہلے ہے, ہر انجام کے بعد. اور اس کو کیا ہے کہ میں اللہ نہیں ہوں, اللہ کا ہار بھی ہے اور ہم کا ہار نہیں ہے, اللہ جبار بھی ہے ہم نہیں ہے, منتقم بھی ہے انتقام بھی لیتا ہے ہم نہیں لیتے, اور لطف فرماتا ہے ہم نہیں کرتے. ہماری اس لیے جو ہے نا روح الرحیم کی صفت اللہ سے ملتی ہے, باقی سب اللہ کی اپنی ہیں. اور تیسرا سے پوچھ یہ دیا
کہ اللہ اپنی عبادت نہیں کرتا, ہم اللہ کی بات کریں, یہ دیکھو اللہ اکبر سر سجدے میں. تو بندے کی کیا شان ہے کہ سجدے میں سر رکھ دے اور اللہ کسی کو سجدہ نہیں کرتا. میننگ دیر بھائی کہ اللہ مسلمان بھی نہیں ہے, اللہ تو اللہ ہی ہے نا, اس کا کیا کسی پر ایمان رکھنے کی بات ہے, کوئی سوال ہے پڑتا اللہ تمہارے بدلے وہ اللہ ہے. اب میں مطلب یہی نہیں کہ میں بندہ ہوں یا بہت غریب ہوں تو میں ہی میں ہوں نا, اللہ کا حکم ہے کہ میں پانی ہوں, اور یہ جو میرا تانا شریف ہے اس کو خبردار اپنا مرکز نہ وہ نہ بنا لینا کہ عبادت کا سجدہ نہ کر لینا, اس لیے سجدہ بشر کو منع کر دیا اور سارے ثبوت ادا کر دیے کہ ہم آ رہے ہیں ہم جا رہے ہیں, اور باقی جو یاد کرنے والے کے لیے ہم موجود ہیں, وہ راز ہے, وہ روحانی راز ہے, جو یاد کرے گا اس کے لیے ہم موجود ہیں, نہیں مانے گا اب بھی نہیں مانے گا کافر کافر رہے گا. اس لیے یہ بات بڑے غور والی ہے کہ مسلمان جو ہیں بڑھتے ہیں تو دور نکل جاتے ہیں, اور پھر اگر مانتے ہیں تو کچھ اور ہو جاتا ہے, نہیں مانتے تو کچھ برا ہو جاتا ہے.